الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک عطا فرمایا، اور اب اس رمضان کے مہینے کا تقریباً دو تہائی حصہ گزر چکا. آج کی مغرب کے وقت سے عشرہ اخیرہ شروع ہو رہا ہے، آخری عشرہ، اور یہ رمضان کا آخری عشرہ، اس کو اگر یہ کہا جائے تو بیجا نہیں ہوگا کہ یہ پورے رمضان کا عطر ہے، پورے رمضان کا نچوڑ ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے یوں تو پورے رمضان کے اندر برکتیں رحمتیں بہت نازل فرمائی ہیں، لیکن عشرہ اخیرہ کو اپنی رحمتوں اور برکتوں کے لیے خاص طور پر چنا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جب آخری عشرہ داخل ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شد مئزره وَأَيْقَضَ أَهْلَهُ وَأَحْيَا لَيْلَهُ، کہ آپ کمر کس لیتے تھے، یعنی عبادت کے لیے کمر کس لیتے تھے، عبادت کے لیے تیار ہو جاتے تھے، کمر کس لیا کرتے تھے کہ اب گویا لمبی نمازیں پڑھیں گے، لمبی قراءتیں کریں گے، لمبے سجدے ہوں گے. تو شد مئزره، اپنے ازار کو باندھ لیتے تھے، مطلب کمر کس لیتے تھے. اور ایقظ اہلہ، اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے تھے. عام دنوں میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ تہجد کے لیے جب بیدار ہوتے تو آہستہ آہستہ کام کرتے تھے، تاکہ جو اہلیہ محترمہ سو رہی ہیں ان کی نیند میں خلل واقع نہ ہو. قام رویدن وفتح الباب رویدن، دھیرے سے کھڑے ہوتے تھے، دھیرے سے دروازہ کھولتے تھے، تاکہ
برابر میں سوئی ہوئی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا یا کوئی دوسری اہلیہ محترمہ وہ سو رہی ہیں تو ان کی آنکھ نہ کھلے. تو یہ تعلیم دی کہ تم تہجد کی نماز کے لیے اگر اٹھو جو نفلی نماز ہے اس نفلی نماز کے لیے اٹھو تو یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم نے کوئی دنیا والوں پر احسان کر دیا لہذا اس کا اعلان کرتے پھرو اور زور زور سے اپنی آوازیں لگاؤ یا شور کرو جس کے نتیجے میں لوگوں کی نیند پر اثر پڑے. کیونکہ نفلی نماز ہے لہذا اس کے اندر خود اپنی نماز جتنی پڑھنی ہو پڑھ لو, دوسروں کی نیند خراب کرنے کا تمہیں حق نہیں ہے. عام معاملات میں تو یہ معمول تھا, لیکن جب عشر اخیرہ آتا تو اس میں فرمایا ایقظ اہلہ, اپنے گھر والوں کو جگاتے تھے کہ یہ عشر اخیرہ کی راتیں آ گئی ہیں اور ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے اب سونا مناسب نہیں ہے بلکہ جاگیں اور رات کو بھی جگائیں. واحیا لیلہ, چنانچہ رات کو آپ زندہ رکھتے تھے یعنی رات کے وقت میں آپ ساری رات عبادت فرماتے تھے. عشر اخیرہ کی فضیلت کو ظاہر کرنے کے لیے, اور اس عشر اخیرہ کی فضیلت میں جو بہت بڑا دخل ہے وہ شب قدر کا ہے, لیلۃ القدر, کہ اسی عشر اخیرہ کے اندر کسی تاک رات میں شب قدر آئے گی. شروع میں شب قدر جو ایک ایسی نعمت عطا فرمائی گئی اس امت کو کہ جو پچھلی کسی امت میں نہیں تھی, جتنے انبیاء کرام علیہ السلام کی امتیں پیچھے گزری ہیں تو ان میں سے کسی میں کسی کو یہ نعمت عطا نہیں کی گئی تھی جو امت محمد علیہ صاحب السلام کو عطا فرمائی گئی. اور اس کی وجہ بھی بعض روایتوں میں آتی ہے کہ ایک مرتبہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بعض صحابہ کرام حاضر ہوئے اور انہوں نے اپنی اس تشویش کا اظہار کیا کہ ہم نے سنا ہے کہ پچھلی امتوں کی بڑی لمبی لمبی عمریں ہوئی ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کی عمر خود قرآن کریم نے بیان فرمایا کہ الف سنتین لا خمسین عاما, یعنی ایک ہزار سال اس میں سے پچاس کم کر دو, ساڑھے نو سو سال گیا حضرت نوح علیہ السلام کی عمر ہوئی. تو کسی کی عمر ہزار سال ہوئی, کسی کی سو سال ہوئی, کسی کی دو سو سال ہوئی, بڑی لمبی لمبی عمر میں عمریں لوگوں کی ہونے ہوئی ہیں پچھلی امتوں میں. تو صحابہ کرام کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ جن لوگوں کی عمریں لمبی ہیں انہوں نے ظاہر ہے کہ اپنی لمبی عمر سے فائدہ اٹھاتے ہوئے عبادتیں بھی زیادہ کی, اس عبادتوں کے زیادہ کرنے کے نتیجے میں ان کے اجر و ثواب میں بھی یقیناً زیادہ اضافہ ہوا. اب ہم بیچارے آ گئے ایسے وقت میں کہ ہماری عمریں جو ہیں ساٹھ ستر اسی نوے سو بہت ہو گئی, تو کوئی بہت ہی زیادہ عمر ہو گئی تو سو سال ہو جائے گی, ورنہ عام طور سے ستر اسی کے درمیان آدمی چلا جاتا ہے یا بہت آگے بڑھ گیا تو نوے تک پہنچ گیا, لیکن اس سے آگے نہیں. تو یہ ہزار سال جو حضرات ہزار سال عبادت کرتے رہے ان کا مقابلہ کیسے کرے گا وہ شخص جس کو صرف ملے اور عبادت اس نے ستر سال کی, تو وہ دونوں آپس میں کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ یہ خیال پیدا ہوا بعض صحابہ کرام کے دل میں اور انہوں نے اپنے اس خیال کا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اظہار کر دیا. تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی جو میں نے پڑھی کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ ٹھیک ہے تمہاری عمریں اتنی لمبی نہیں ہے کہ ایک ہزار سال ہو یا نو سو سال ہو یا آٹھ سو سال ہو, لیکن تمہیں ہم نے ایک رات ایسی عطا کر دی ہے کہ جو ایک ہزار مہینے سے بہتر ہے, ایسی رات ہمیں تمہیں عطا کر دی ہے, ایک ہزار مہینے سے بہتر ہے. اور بہتر کے لیے جو لفظ استعمال کیا ہے قرآن نے وہ خیر, خیر من الف شہر. خیر کا لفظ اس طرح نہیں ہوتا جہاں کہیں کہ انیس بیس کا فرق ہو,
مالی معمولی بہتری ہو دوسرے کے مقابلے میں تو وہاں پر خیر کا لفظ استعمال نہیں ہوتا، بلکہ استعمال ہوتا ہے جب بڑا زبردست تفاوت ہو. تو مطلب یہ کہ یہ لیلۃ القدر ایسی چیز ہے کہ جو 1000 مہینے سے 1000 درجہ بہتر ہے. کیا معنی؟ کہ اگر کوئی شخص 1000 مہینے تک عبادت کرتا رہے وہ ایک طرف، اور دوسرا ایک شخص ہے جو لیلۃ القدر میں عبادت کرے، تو وہ لیلۃ القدر میں عبادت کرنے والا اس 1000 مہینے عبادت کرنے والوں سے بڑھ جائے گا، اس کا اجر بھی بڑھ جائے گا، اس کی فضیلت بھی بڑھ جائے گی. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت عطا فرما دی. معمولی چیز ہے کہ 1 رات عبادت کرے آدمی اور 1000 مہینے سے زیادہ کی عبادت کا ثواب لے لے. تو یہ اتنی بڑی نعمت آج اس امت محمدیہ علیہ صاحب صلاح وسلام ہی کو عطا کی گئی، کسی اور امت میں یہ نہیں تھی. اب اتنی بڑی نعمت ہے یوں مفت میں دے دی جائے بغیر کسی مشقت کے، بغیر کسی محنت کے، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت سے کا تقاضا یہ ہوا کہ جب اتنی بڑی نعمت ہم دے رہے ہیں تو تھوڑا سا ان سے بھی تو کہیں جن کو دی جا رہی ہے کہ وہ ذرا تھوڑا سا اس کے لیے محنت کریں. محنت کیا کریں؟ کہ بجائے اس کے کہ یہ بتایا دیا جاتا کہ بھائی فلاں رات ہے شب قدر، یہ بتا دیتے صاف صاف کہ فلاں رات شب قدر ہے، وہ نہیں بتایا بلکہ یہ کہہ دیا کہ عشر اخیرہ کی جو تاک راتیں ہیں 21, 23, 25, 27, 29 ان میں سے کوئی رات ہوگی، ان میں سے کوئی رات ہوگی. اور شروع میں حدیث میں آتا ہے کہ شروع میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا بھی دیا گیا تھا کون سی رات شب قدر ہوگی، لیکن فرماتے ہیں کہ میں لوگوں کو بتانے کے لیے چلا تو راستے میں 2 آدمی جھگڑ رہے تھے، ان کے جھگڑے کی میں دماغ لگ گیا، اس کی وجہ سے بھول گیا کون سی رات بتائی تھی رسول اللہ تبارک و تعالیٰ نے شب قدر کے طور پر. تو اصل میں بھول کیا گیا؟ بلا دیا گیا. اب خود سے تو نہیں بھولے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلا دیا، کیونکہ 2 باتیں، اصل مقصود تو یہی تھا کہ شب قدر کی تعین معلوم نہ ہو لوگوں کو، بلکہ وہ لوگ 5 راتوں میں تلاش کریں، 5 کی 5 راتیں جاگیں، 5 کی 5 راتوں میں عبادت کریں، کیونکہ کوئی نہ کوئی ان میں سے شب قدر ہوگی. اصل مقصود تو یہ تھا، معین کرنا تھا نہیں مقصود، لیکن ایک طریقہ ایسا اختیار کیا جس سے مسلمانوں کے باہمی جھگڑے کی برائی دماغ میں آ جائے کہ دیکھو جھگڑا مسلمانوں کا ایسی بری چیز ہے کہ اس کی وجہ سے شب قدر کی تعین بھلا دی گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو یہ ایک حکمت تھی، یہ ایک طریقہ ایسا اختیار کیا گیا کہ جس سے پہلے بتایا، بتانے کے بعد بھلا دیا، دوسرے 2 آدمیوں کے درمیان جھگڑے کی وجہ سے وہ دل دماغ سے نکل گئی بات کہ کون سی رات کو شب قدر قرار دیا گیا تھا. تو اس سے اشارہ اس طرف کر دیا گیا کہ دیکھو بھائی مسلمانوں کے درمیان جھگڑا بہت بری چیز ہے، یہ ایسی منحوس چیز ہے کہ اس کی نحوست کی وجہ سے شب قدر کا تعین جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا تھا وہ بھی بھلا دیا گیا. تو اس لیے جھگڑے سے ہر صورت میں بچنے کی ضرورت ہے. یہی وجہ ہے کہ حدیث میں خاص طور پر رمضان کے اندر یہ فرمایا گیا کہ ان جہل علیکم جاہلن، تمہارے ساتھ اگر کوئی لڑنا چاہے تو ان سے کہہ دو انی صائم، میرا تو روزہ ہے بھائی، میں لڑنے والا آدمی نہیں ہوں اور میں لڑ سکتا ہوں، میں تو روزہ ہے. تو جھگڑا بہت خراب چیز ہے، مسلمانوں کے درمیان جھگڑا حتی الامکان جھگڑے سے بچنا چاہیے. ایک حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مروی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ انا زعیم ببیت فی الجنت لمن ترک المراء وهو محق او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم،
میں اس شخص کو جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں. کون فرما رہے ہیں؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں جنت کے بیچوں بیچ اس شخص کو گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں. باقاعدہ ذمہ داری لیتا ہوں کہ گھر دلواؤں گا. کس کو؟ لمن ترک المراء وهو محق, جو حق پر ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے. یعنی حق پر تھا, اگر چاہتا تو جھگڑ کر اپنا حق لے سکتا تھا, جھگڑ کر اپنا حق منوا سکتا تھا, لیکن اس نے سوچا کہ اس کام کے لیے جھگڑنا پڑے گا, جھگڑا کرنا پڑے گا, میں جھگڑے میں پڑھنا نہیں چاہتا, تو جھگڑے کو جھگڑے سے بچنے کے لیے اپنا حق چھوڑ دیا. تو اس کو فرماتے ہیں کہ جو جھگڑے سے بچنے کے لیے اپنا حق چھوڑ دے, اس کے لیے میں جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں. میں نے اپنے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب قدس اللہ تعالیٰ سرہ کو ساری زندگی اس پر عمل کرتے ہوئے پایا. جہاں کہیں جھگڑے کا سوال آتا اپنا حق چھوڑ کے ادا ہو جاتے تھے. یہ دارالعلوم جو آج نظر آ رہا ہے, دارالعلوم کرنگی میں جو دارالعلوم ہے, یہ ویسے ہی نہیں ہو گیا. ایک زمین یہاں پر دارالعلوم کو الاٹ ہوئی تھی, یہاں قائد اعظم کے مزار کے سامنے علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی کے مزار, جہاں آج اسلامیہ کالج بنا ہوا ہے, وہاں وہ دارالعلوم کو الاٹ ہو گئی, دارالعلوم کو مل گئی, اس کے اندر تعمیر شروع کر دی. دو تین چھوٹے کمرے کا تعمیر کے لیے جو بنائے جاتے ہیں وہ بنا لیے گئے, ٹیلی فون لگ گیا, جلسہ ہو گیا, جلسہ افتتاح ہو گیا. اس کے بعد کچھ لوگوں نے جھگڑا کھڑا کر دیا اس زمین کے اوپر, جھگڑا کھڑا کر دیا. تو حضرت والد صاحب نے فرمایا کہ میں مدرسے کی بنیاد جھگڑے پر رکھنا نہیں چاہتا, چنانچہ چھوڑ کے الگ ہو گئے, چھوڑ کے الگ ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اعلیٰ درجے کی زمین وہاں پر عطا فرما دی. اللہ تعالیٰ نے اس کا ایسی بہت بہت سی مثالیں میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کے زندگی میں موجود ہیں. اور وہ خود بھی جب کوئی تنازع آتا تھا تو اکثر و بیشتر پہلے یہ حدیث سنا دیتے تھے. اور میں نے خود دیکھا کہ ایک مرتبہ ایک مرد اور ایک خاتون آئی تھی, ان کے درمیان بڑا سخت جھگڑا تھا, تو حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو یہ حدیث سنائی. تو خاتون جو تھی وہ بہت جوش خروش میں تھی, اپنے خاوند کے خلاف وہ بہت زیادہ جوش و خروش میں تھی, پتہ نہیں کیا کیا امیدیں لے کر آئی تھی. لیکن جو ہی اس نے حدیث سنی اس نے کہا میں سارا حق چھوڑتی ہوں, میں سارا حق چھوڑتی ہوں. اور پھر اللہ تعالی نے جھگڑا ختم کر دیا. تو یہ ایک عجیب حدیث ہے جو یاد رکھنے کی ہے کہ میں جنت کے بیچوں بیچ گھر دلوانے کا ذمہ دار ہوں اس شخص کو جو جھگڑا چھوڑ دے باوجود حق پر ہونے کے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اس کی. بہرحال یہ تعین بھلا دی گئی کون سی رات شب قدر ہے. کہا گیا کہ عشر اخیرہ کے جتنی تاخراتیں ہیں 21, 23, 25, 27, 29, ان میں سے ہر ایک میں احتمال ہے کہ یہ شب قدر ہو سکتی ہے. البتہ ایک رات میں خصوصی طور پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا, ایک آپ کو یہ بتایا گیا کہ خواب میں انبیاء کرام کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, خواب میں بتایا گیا کہ شب قدر اس رات ہوگی جس رات آپ پانی اور کیچڑ میں سجدہ کریں گے, پانی اور کیچڑ میں سجدہ کریں گے. یہ آپ نے صبح کے وقت میں یہ بات صحابہ کرام کو بتائی. اس وقت تک آسمان پر کہیں کوئی بارش کے بادل کے آثار نہیں تھے, لیکن شام ہوتے ہی بادل چھا گئے اور پھر بارش ہوئی, اور رات میں بارش ہوئی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سجدہ فرمایا نماز کے لیے تو پیشانی پر کیچڑ اور پانی لگا ہوا تھا. یہ 21ویں شب تھی جو آج آنے والی ہے.
یہ رمضان کی 21ویں شب تھی جس کے اندر کے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا تھا کہ یہ شب قدر ہے. لیکن ہر سال ہونا ضروری نہیں کہ 21ویں شب میں ہی ہو, کبھی 21 میں ہو جاتی ہے, کبھی 23 میں ہو جاتی ہے, کبھی 25 میں ہو جاتی ہے, کبھی 27 میں ہو جاتی ہے. اور 27ویں شب کے بارے میں بہت سے صحابہ کرام کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ 27ویں شب میں زیادہ احتمال ہوتا ہے شب قدر ہونے کا. لیکن بہرحال بھائی پانچوں کی پانچوں راتیں جو ہیں وہ شب قدر کے احتمال سے خالی نہیں ہیں, اور ان میں احتمال ہے شب قدر ہونے کا, لہذا ان کی قدر پہچاننی چاہیے اور پانچوں راتوں کے اندر عبادت کا اہتمام کرنا چاہیے. اب ہمارے ہاں ایک بڑی خرابی یہ ہو گئی ہے کہ شب قدر کا جو اصل کام تھا وہ چھوڑ کر لوگ تقریبات میں لگ جاتے ہیں. شب قدر کی تقریب ہو رہی ہے, جلسے ہو رہے ہیں, تقریریں کی جا رہی ہیں, اور جلسوں کے اندر تقریروں کے اندر کھانے پینے کا اہتمام ہو رہا ہے, دیگیں چڑھ رہی ہیں, دسترخوان بچھ رہے ہیں, لوگوں کے خیری کا انتظام کیا جا رہا ہے, اور سارا وقت جو ہے وہ اسی انتظامات کی نظر ہو گیا. جلسے کا انتظامات, تقریر کے انتظامات اور کھانے پینے کے انتظامات اسی میں نظر ہو گیا. ارے اللہ کے بندو, یہ شب قدر تو اس کام کے لیے تھی کہ بندہ اپنے اللہ سے تنہائی میں رابطہ قائم کرے, وہ ہو اور اس کا اللہ ہو, تیسرا کوئی بیچ میں حائل نہ ہو, اس کام کے لیے. نہ یہ کہ اس میں جلسے کیے جائیں, تقریریں کی جائیں, بیانات کیے جائیں. ارے بھائی بیانات اور تقریروں کے لیے پہلا وقت پڑا ہوا ہے, یہ کام تو عمل کا ہے, یہ وقت تو عمل کا ہے, جتنا ہو سکے اس کو عبادت میں گزاریں. عبادت کیا کریں؟ عبادت جو ان راتوں میں مسنون ہے اور جو جس سے انشاءاللہ تعالی اجر و ثواب کی بڑی توقع ہے, وہ چار کام ہے. ایک نفلیں, 8 رکعتیں, 12 رکعتیں جتنی بھی بندہ پڑھ سکے, اور اس میں بہتر یہ ہے کہ نفلوں کے اندر طویل قرآت, جن کو زیادہ لمبی صورتیں یاد ہیں لمبی صورتیں والی رکعتیں پڑھیں, طویل رکوع کریں, طویل سجدے کریں, اور سجدے کے اندر بھی جو مدعیہ معصور دعائیں ہیں وہ مانگنے کی اجازت ہے. جو معصور دعائیں ہیں, قرآن کی دعائیں ہیں, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں منقول ہیں مناجات مقبول وغیرہ میں جو چھپی ہوئی ہے, وہ کی جا سکتی ہے سجدے کی حالت میں. حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بندہ اپنے پروردگار سے کسی وقت اتنا قریب نہیں ہوتا جتنا سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. لہذا جب سجدے کی حالت میں ہو تو کثرت سے دعا کیا کرو, حدیث میں فرمایا سجدے کی حالت میں کثرت سے دعا کیا کرو. تو دعا لیکن اردو میں نہیں, اپنی زبان میں نہیں, عربی کی جو دعائیں قرآن کریم کی یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول دعائیں ہیں, معصور دعائیں, وہ مانگنے کا اہتمام کرے. تو لمبی قرآت, لمبے رکوع, لمبے سجدے, دعائیں, نفلیں اس طرح. پھر جو باقی وقت بچے تو قرآن کریم کی تلاوت جتنی ہو سکے, جتنی زیادہ زیادہ ہو سکے, مزید چلتے پھرتے بھی اور بیٹھ کر بھی ذکر, اور سب سے بہتر ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, یہ زبان پر رہے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی زبان پر رہے یہ ذکر. تیسرا کام یہ ہوا. چوتھا کام ہے دعا. دعا یہ رات دعا مانگنے کی ہے, اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی رات ہے. خوب مانگے دعا, اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے متعلقین کے لیے, احباب کے لیے, ملک و ملت کے لیے, عالم اسلام کے لیے, اپنی ساری حاجتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنے کا اہتمام کریں. دروازہ کھلا ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, منادی آواز دے رہا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں دوں, تو اس کی وجہ سے اس رات کا ایک متعدد بھی حصہ دعا مانگنے کے اوپر خرچ کرنا چاہیے. ہر طرح کی دعائیں, اپنے ذات کے لیے بھی, اپنے گھر والوں کے لیے بھی, متعلقین احباب کے لیے بھی, اپنے ملنے جلنے والوں کے لیے بھی,
اور پورے ملک کے لیے بھی دعائیں کرنے کا ثواب ہے. یہ چار کام ہیں، نفلی نماز، تلاوت، ذکر اور دعا. یہ چار کاموں میں یہ رات کو گزارنا چاہیے، اور جتنا تنہائی ہو اتنا زیادہ بہتر ہے. مجمع کرنا یہ آج کی رات کا کام نہیں ہے کہ مجمع کر کے لوگوں کو جمع ہوں، اجتماعی طور پر رات منائیں. یہ اس کا کہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ کرام سے اس کا ثبوت نہیں ہے، بلکہ ہر ایک اپنی اپنی جگہ پر، اپنی جگہ پر رہتے ہوئے اپنے اللہ سے رابطہ کام قائم کر کے تنہائی میں رات منایا کرتے تھے، عبادت کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے ہمیں بھی صدق و اخلاص کے ساتھ اسی طریقے پر اس رات سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کے شر و فتنے سے ہماری حفاظت فرمائے. تو صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا محمد، و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.